فصل الفاعل كل اسم قبله فعل أو صفة أسند إليه على معنى أنه قام به لا وقع عليه نحو قام زيد وزيد ضارب أبوه عمرا وما ضرب زيد عمرا مرفوعات کے بارے میں کل ہم نے تفصیلاً پڑھنا شروع کیا تھا بھائی اور میں نے کچھ ترکیب کی باتیں آپ کے سامنے ذکر کی تھیں میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ ہر فعل کے لیے فاعل یا نائب فاعل چاہیے بھائی ایسا نہیں ہو سکتا کہ فعل تو آ جائے اور آگے فاعل یا نائب فاعل نہ آئے تو فعل کے آنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے کس کو تلاش کرنا ہے فاعل یا نائب فاعل کو فعل معروف کے لیے فاعل چاہیے اور فعل مجہول کے لیے نائب فاعل چاہیے اور یہ فاعل یا نائب فاعل ہمیشہ فعل کے بعد آتا ہے کبھی بھی اس پر مقدم نہیں ہوتا لہذا اگر ایک لفظ فعل پر مقدم ہو رہا ہے تو وہ کبھی بھی فاعل یا نائب فاعل نہیں بنے گا اور نیز یہ فعل کا فاعل یا نائب فاعل ضمیر بھی آ سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی آ سکتا ہے ضرب زیدن تو دیکھو یہاں زیدن اس میں ظاہر ہے فاعل اور اگر صرف ہوتا ضرب تو پھر اس کے اندر ضمیر ہوتی اور فعل کا فاعل یا نائب فاعل ایک ہی ہوگا اگر آگے اس میں ظاہر آ گیا تو پھر اس فعل کے اندر ضمیر نہیں اور اگر فعل کے ساتھ یا اس کے اندر ضمیر آ گئی تو پھر اس کے بعد آگے اس میں ظاہر فاعل نہیں آئے گا بھائی نہیں آئے گا اور میں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ یہ جو صفت کے صیغے ہیں کون کون سے ہیں اس میں فاعل ہے اس میں مفعول ہے صفت مشبہ ہے اس میں تفضیل ہے اور مبالغے کے صیغے ہیں دہراؤ بھائی نمبر ایک کیا ہے اس میں فاعل نمبر دو اس میں مفعول نمبر تین صفت مشبہ جیسے شریف ان کریم ان وغیرہ اور اس میں تفضیل ہے اور مبالغے کے صیغے جیسے ضاربن کا معنی ہے پٹائی کرنے والا تو اسی سے مبالغے کا صیغہ بنا لیتے ہیں ضرابن بہت پٹائی کرنے والا تو یہ جو صفت کے صیغے ہیں یہ بھی بالکل اپنے فعل جیسا عمل کرتے ہیں یعنی اگر فعل جو ہے وہ فاعل کو رفع دیتا ہے تو یہ بھی کس کو چاہیں گے فاعل کو چاہیں گے اور اس کو رفع دیں گے اور اگر ان جس فعل سے بنے ہیں اگر وہ فعل مجہول تھا تو وہ تو نائب فاعل کو رفع دیتا تھا تو یہ بھی کس کو رفع دیں گے نائب فاعل تو پھر ان میں تفصیل یاد رکھو کہ کون فاعل کا تقاضا کرے گا اور کون نائب الفاعل کا میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ صرف اس میں مفعول جو ہے وہ کس کا تقاضا کرے گا نائب الفاعل کا جبکہ باقی اس میں فاعل صفت مشبہ اس میں تفضیل اور مبالغے کے صیغے یہ کس کا تقاضا کریں گے یہ فاعل کا یہ سارے فاعل کا تقاضا کریں گے اور فعل کے لیے جیسے فاعل ضمیر بھی آ سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی تو ان کے لیے بھی فاعل جو ہے وہ یا نائب الفاعل ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب فعل آ جائے آپ نے فوراً کس کو تلاش کرنا ہے فاعل یا نائب فاعل کو تو یہ صفت کے صیغے بھی جب آ جائیں تو آپ نے فوراً اس کے لیے کن کو تلاش کرنا ہے فاعل کو یا نائب فاعل کو اور جیسے فاعل یا نائب فاعل فعل پر مقدم نہیں ہو سکتا اسی طرح ان کے لیے بھی جو فاعل یا نائب فاعل ہوگا ان صفت کے صیغوں کے لیے وہ بھی کبھی ان پر مقدم نہیں مفعول جو ہوتا ہے یا اور معمول ہوتے ہیں وہ فعل پر مقدم ہو جاتے ہیں لیکن فاعل یا نائب فاعل کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں مثلا میں کہتا ہوں ضرب زید عمرن تو ضرب فعل زید فاعل اور عمرن مفعول یہ مفعول فعل پر مقدم ہو سکتا ہے عمرن ضرب زید عمران زر لیکن خود زیدن وہ مقدم نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ فاعل یا نائب فاعل یہ بات سمجھ میں آ گئی
کہ صرف فاعل یا نائب فاعل مقدم نہیں ہو سکتے فعل پر، باقی جو اس کے معمول ہیں جن میں وہ عمل کر رہا ہے وہ مقدم ہو سکتے ہیں. بھائی میں نے آپ کو فرق بھی بتلایا تھا کہ ایک ہے فاعل، ایک ہے اسم فاعل، اور ایک ہے مفعول اور ایک ہے اسم مفعول، دونوں میں فرق ہے. فاعل کسے کہتے ہیں؟ جس کو فعل رفع دے، جس کو فعل رفع دے، اور اسی طرح جس کو صفت رفع دے، کیونکہ صفت بھی رفع دیتی ہے یا نہیں دیتی، تو فاعل وہ ہے جس کو فعل یا صفت کا صیغہ رفع دے. اور اسم فاعل وہ مخصوص وزن جو گردان میں ہم نے پڑھا، یعنی وہ مخصوص صیغہ ہے جس کو ہم نے گردان میں پڑھا، جیسے ضارب، فاتح، مکرم، مکرم وغیرہ. اور پھر فرق بتلایا تھا مفعول اور اسم مفعول کا. مفعول کسے کہتے ہیں؟ جس کو فعل یا صفت کا صیغہ نصب دے. اور اسم مفعول کسے کہتے ہیں؟ وہ پوری بات کریں، وہ مخصوص صیغہ جو ہم نے کس میں پڑھا؟ گردان میں پڑھا، وہ مخصوص صیغہ. بھائی یعنی جیسے مضروب ہے، مکرم ہے، مکرم ہے وغیرہ. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی اور وہ ترکیب میں نے ذکر کی تھی، تو یہ ہم مرفوعات پڑھ رہے ہیں. جب ایک لفظ کے بارے میں کوئی آپ کو بتلا دے کہ یہ فاعل بن رہا ہے، جیسے ہی اس نے یہ کہا ایک اور بات کا خود بخود آپ کو پتا چل گیا. وہ کیا؟ ایک جملہ تھا، اس میں ایک لفظ تھا، کسی نے آپ کو بتایا یا آپ کو خود پتا چل گیا کہ یہ کیا بن رہا ہے؟ فاعل. تو فوراً ہی آپ کو اس کے اعراب کا بھی پتا چل گیا کہ اس پر کیا پڑھنا ہے؟ رفع پڑھنا ہے، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا فاعل مرفوعات میں سے ہے. بھائی تو اس پر رفع پڑھنا ہے. پھر اس میں آپ نے غور کرنا ہے، کیونکہ رفع تو تین قسم پر آتا ہے، کبھی محلن آتا ہے، کبھی لفظن آتا ہے، اور کبھی تقدیرن. تو پھر آپ نے غور کرنا ہے کہ اس پر کون سا آئے گا. لہذا پہلے یہ دیکھ لیں کہ یہ مبنی ہے یا معرب ہے. اگر پتہ چل جائے کہ یہ مبنی ہے، معلوم ہوا کون سا رفع آئے گا، محلن، یعنی وہ مرفوع محلن ہوگا. بھائی مرفوع ہوگا محلن. اور اگر وہ معرب ہے تو پھر غور کر لیں، وہ جو 16 قسمیں نحمین میں پڑی تھیں یا جو 9 قسمیں اس ہدایت النحو میں پڑی ہیں، ان میں سے کون سی قسم ہے اور اس کا رفع تقدیراً آتا ہے یا لفظاً آتا ہے، وہاں سے پھر آپ کو پتہ چل جائے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اب آپ کو معلوم ہو گیا کہ فاعل کسے کہتے ہیں؟ جس کو فعل رفع دے، یا کون رفع دے؟ صفت کا صیغہ رفع دے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو آپ دیکھیے کتاب پر. بھائی فصل ایہادا، فصل یہ فصل ہے، الفاعل کل اسم، فاعل جو ہے ہر ایسا اسم ہے، قبلہ فعل او صفت، جس سے پہلے کیا ہو، فعل یا صفت. دیکھا، فاعل سے پہلے ہوگا فعل یا فاعل سے پہلے ہوگی صفت، کیونکہ فاعل کبھی بھی فعل یا اپنی صفت پر مقدم نہیں ہو سکتا. اسی لیے کہا فاعل ہر ایسا اسم ہے، قبلہ فعل او صفت، جس سے پہلے ایسا فعل یا ایسی صفت ہو، اسنید الیہ، جس کا اسناد اس اسم کی طرف ہے. دیکھو ضرب زید، ضرب فعل، اس کا اسناد کس کی طرف ہو رہا ہے؟ زید کی طرف. تو یہ جو فاعل یا نائب فاعل ہوتا ہے، اس کی طرف فعل یا صفت کا اسناد ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ اسناد ہوتا ہے. اسی لیے کہا فاعل ہر ایسا اسم ہے، جس سے پہلے ایسا فعل یا ایسی صفت ہو، اسنید الیہ، جس کا اسناد اس کی طرف ہو رہا ہو. علی معنی انہ قام بہ، اس معنی پر کہ وہ اس کے ساتھ قائم ہے، لا وقع علیہ، اس پر واقع نہیں. یہ نائب الفاعل کو نکالنے کے لیے یہ قید بڑھائی، یہ نائب الفاعل کو لا وقع علیہ. بھائی دیکھیے، ایک ہے ضرب زید،
ضربہ کا اسناد کس کی طرف؟ زیدن کی طرف. اور ایک ہے زوریبا عامرون، زوریبہ کا اسناد کس کی طرف؟ عامرون کی طرف. تو فعل معروف کا اسناد ہوتا ہے فاعل کی طرف، اور فعل مجہول کا اسناد ہوتا ہے نائب الفاعل کی طرف، نائب الفاعل کی طرف. اور ہم جو یہ تعریف پڑھ رہے ہیں، یہ فاعل کی پڑھ رہے ہیں یا نائب الفاعل کی؟ فاعل کی پڑھ رہے ہیں. تو جب انہوں نے کہا کہ ہر وہ اسم ہو جس سے پہلے فعل یا صفت آئے اور اس فعل یا صفت کا اسناد ہو رہا ہو اس اسم کی طرف، تو اس میں تو فاعل کے ساتھ ساتھ نائب الفاعل بھی داخل ہو گیا. ضرب زیدن، زید کا اسناد کس کی طرف؟ زید کی طرف. یہ تو ٹھیک ہے فاعل ہے، لیکن زوریبا عامرون، زوریبا کا اسناد کس کی طرف؟ عامرون کی طرف. زوریبا کا اسناد کس کی طرف؟ عامرون کی طرف. اور عامرون فاعل ہے یا نائب فاعل ہے؟ تو حالانکہ تاریخ اس پہ صادق آ رہی ہے، زوریبا عامرون، عامرون پہ نظر رکھو، یہ نائب الفاعل ہے نا. نائب الفاعل وہ اسم ہے، نہیں فاعل کی تاریخ ذرا اس پہ لگاؤ. فاعل ہر وہ ایسا اسم ہے جس سے پہلے کیا آئے؟ فعل. اور زوریبا عامرون، عامرون سے پہلے بھی کیا ہے؟ فعل. اور آگے کیا پڑھا؟ اس فعل کا اسناد ہو اس کی طرف، تو عامرون کی طرف بھی کیا ہے؟ زوریبا کا اسناد. تو دیکھو ابھی تاریخ کے اندر کون داخل ہو رہا ہے؟ فاعل کے ساتھ ساتھ نائب الفاعل بھی داخل ہو رہا ہے، اور اس کو تو نکالنا ہے ہم نے، ہم تو اس کی تعریف نہیں کر رہے. تو اسی لیے کہا کہ اس معنی میں کہ فعل اس کے ساتھ قائم ہو، اس پر واقع نہ ہو. تو اب جب یہ قید لگا دی فعل اس کے ساتھ قائم ہو اس پر واقع، تو وہ نائب الفاعل نکل گیا، کیونکہ فعل اس پر واقع ہوتا ہے، اس کے ساتھ قائم نہیں. دیکھو ضربہ زیدن، ضربہ زیدن، ضربہ کا اسناد کس کی طرف؟ زیدن کی طرف. تو زید اس کے لیے کیا ہوا؟ فاعل. اور کس طور پر ہے؟ کہ اس کے ساتھ فعل قائم ہے، یہ زید کے ساتھ فعل قائم ہے. یہ ضرب کس نے لگائی؟ زید نہ ہوتا یہ والی ضرب ہوتی؟ ہاں دیکھا، اس فعل کا قیام ہی زید کے ساتھ ہے، یہ زید کی صفت ہے، زید نہ ہوتا تو یہ والی ضرب بھی نہ ہوتی بھائی. تو یہ اس معنی فعل اس کے ساتھ قائم ہے، یعنی اس کی وجہ سے اس کا وجود ہے، اور فعل اس پر واقع نہیں ہے. زید کے ساتھ قائم تو ہے فعل، اس پر واقع نہیں. ہاں دوسرا زوریبا عامرون، زوریبا عامرون، عامرون کیا ہے؟ ایک اسم ہے، اس اسم سے پہلے کیا رہا ہے؟ فعل آ رہا ہے، اور تاریخ میں بھی کیا کہا پڑا تھا؟ فاعل ہر ایسا اسم ہے جس سے پہلے کیا ہو؟ فعل. اور اس زوریبا عامرون میں عامرون کی طرف زوریبا کا اسناد بھی ہے، لیکن فعل اس کے ساتھ قائم نہیں، یہ ضرب عمر نہیں لگا رہا، ضرب تو اس پر واقع ہو رہی ہے. کیا ہو رہی ہے؟ تو فاعل جو ہوتا ہے اس کے ساتھ فعل کا قیام ہوتا ہے، یعنی فعل اس کے ساتھ قائم ہے، یعنی اس کی صفت ہے، وہ ہے تو یہ فعل ہے، وہ نہیں تو یہ فعل بھی نہیں، زید نہیں تو یہ ضرب بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ ضرب تو لگائی ہی زید نے ہے، جب زید نہیں تو یہ والی ضرب بھی نہیں. جبکہ نائب الفاعل میں فعل اس کے ساتھ قائم نہیں ہوتا، فعل اس پر واقع ہوتا ہے. ضرب عامرون، عمر کی پٹائی کی گئی، تو ضرب اس عمر پر واقع ہو رہی ہے، عمر لگا نہیں رہا، تو یہ عمر کے ساتھ فعل قائم نہیں ہے بلکہ اس پر واقع ہو رہا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اچھا اب تاریخ کو پوری طرح سمجھ لیں. انہوں نے کیا کہا؟ دیکھو ضربا زیدن، اس جملے پہ نظر رکھنا، اور اس میں فاعل کون ہے؟ زیدن. اسی طرح زیدن قائم ابوہ، یہ ابوہ کو رفع کون دے رہا ہے؟ قائم، کیونکہ قائم صفت کا صیغہ ہے نا، ضارب، اور صفت کا صیغہ بھی کیا چاہتا ہے؟ فاعل چاہتا ہے. تو آپ سے اگر کوئی پوچھے یہ ابوہ کو رفع کس نے دیا، آپ کیا کہیں گے؟ قائم، کیونکہ قائم ان کے لیے فاعل چاہیے تھا، تو یہ ابوہ کو کیا کر رہا ہے؟ رفع، کیونکہ فاعل کو یہ صفت کا صیغہ رفع دیتا ہے، جیسے فعل اپنے فاعل کو رفع دیتا ہے. تو دیکھیے ضرب زیدن، اس میں زیدن کیا ہے؟ فاعل.
اور زید قائم ابوہ، اس میں یہ ابوہ کیا ہے؟ فاعل ہے، قائم کے لیے فاعل ہے. تو ان دو مثالوں کو ذرا نظر میں رکھنا اور پھر یہ تعریف ذرا پڑھو، آپ کو تعریف سمجھ میں آئے گی. جملے ذہن میں ہیں کون سے دو جملے؟ ضربا زید، اس میں زید سے پہلے فعل ہے، اور ضربا اور زید قائم ابوہ، اس میں ابوہ سے پہلے کیا ہے؟ صفت ہے، اس میں فاعل ہے یعنی صفت ہے. تو فعل جیسے فاعل کو رفع دیتا ہے، اسی طرح صفت کا صیغہ بھی کیا کرتا ہے؟ اپنے فاعل کو. تو یہ دونوں مثالیں ذہن میں رکھو. پہلی مثال میں سے کس پہ نظر رکھو؟ زید پر. ضربا زید میں زید، دیکھو انہوں نے کہا الفاعل کل اسم، فاعل ہر ایسا اسم ہے، قبلہ فعل جسے پہلے کیا ہو، جیسے ضربا زید، زید سے پہلے کیا ہے؟ فعل ہے. او صفت، یا اس سے پہلے کیا ہو؟ صفت ہو. کیسے؟ زید قائم ابو، اس ابوہ سے پہلے کیا ہے؟ صفت ہے. تو فاعل ہر ایسا اسم ہے جس سے پہلے فعل ہو یا صفت، اور اس فعل یا صفت کا اس کی طرف اسناد ہو. ضرب زید، زید سے پہلے کیا ہے؟ فعل، اور اس فعل کا زید کی طرف اسناد. زید قائم ابوہ، یہ ابوہ سے پہلے کیا ہے؟ صفت، اور اس صفت کا اسی کی طرف کیا ہے؟ اسناد ہے. تعریف سمجھ میں آ رہی ہے؟ علی معنی انہ قام بہ، اس معنی پر کہ وہ فعل یا صفت اس کے ساتھ قائم ہو، لا وقع علیہ، اس پر واقع نہ ہو. تو دیکھو یہ دونوں پر تعریف صادق آ رہی ہے. معلوم ہوا ضرب زید میں فاعل کون ہے؟ زید، کیونکہ اس سے پہلے فعل ہے اور اس فعل کا اس کی طرف اسناد ہو رہا ہے، اور وہ فعل اس کے ساتھ قائم ہے، اس پر واقع نہیں. اور اسی طرح زید قائم ابوہ، ابوہ کیا ہے؟ فاعل ہے، کیونکہ یہ اس سے پہلے صفت ہے قائم، اور اس صفت کا اسناد ہے ابوہ کی طرف، اور یہ صفت اس کے ساتھ قائم ہے، یہ کھڑا ہونے والا کون ہے؟ ابوہ، ابوہ زید کا باپ ہے، یہ اس کے ساتھ اس قیام قائم ہے، اس پر واقع نہیں ہے. تاریخ سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں الفاعل کل اسم قبلہ فعل او صفت اسند الیہ، فاعل ہر ایسا اسم ہے جس سے پہلے فعل ہو یا جس سے پہلے صفت ہو، اسند الیہ، جن کا اس کی طرف اسناد ہو. علی معنی انہ قام بہ، اس معنی پر کہ وہ فعل یا صفت اس کے ساتھ قائم ہو، لا وقع علیہ، اس پر واقع نہ ہو. تو یہ لا وقع علیہ کی قید کے لیے کس کو نکالا؟ کہ فعل اس کے ساتھ قائم ہو اور اس پر واقع نہ ہو، اس کے ذریعے نائب الفاعل کو نکال دیا. بھائی نحو قام زید، جیسے قام زید ایک مثال، وزید ضارب ابوہ عمرا دوسری مثال، وما ضرب زید عمرا تیسری مثال. یہ تین مثالیں ذکر کر دیں. صاحب ہدایت النحو نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ میں کیا کروں گا، مثالیں، جو ہر مسئلے میں مثالیں ذکر کروں گا. دیکھو یہاں انہوں نے تین مثالیں ذکر کر دیں، آگے بھی مثالیں ذکر کرتے چلے جائیں گے. ترکیب کیجئے بھائی. قام زید، جی اعراب بھائی، جو اسم آ جائے آپ نے اس کا اعراب نکالنا ہے. ترکیب اسی طرح ہوگی، زید مرفو لفظا. مرفو کیوں ہے؟ مرفو کیونکہ یہ فاعل ہے، اور فاعل پر کیا پڑھتے ہیں؟ رفع. لفظاً کیوں کہا؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. رفع پہ تلفظ کر کے دکھاؤ زیدن، نصب پہ تلفظ کر کے دکھاؤ زیدن، جر پہ تلفظ کرو زیدن. دیکھا؟ تو یہاں رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. پھر فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تو دیکھو زیدن ایک یہ فاعل ہے، یہ ایک اسم ہے، اس سے پہلے فعل ہے قاما، اور اس فعل کا اس کی طرف اسناد ہو رہا ہے، اور وہ فعل اس کے ساتھ قائم ہے، اس پر واقع نہیں ہے. یہ زید ہے تو یہ والا قیام ہے، زید نہیں تو یہ قیام بھی نہیں. وزید ضارب ابوہ عمرن، جی اس کی ترکیب کیجئے. زید مرفو لفظا مبتدا، شاباش. مرفو کیوں؟
کیونکہ مبتدا ہے اور مبتدا پر ہمیشہ کیا آتا ہے؟ رفع آتا ہے. لفظاً کیوں کہا آپ نے؟ ہم اس کے رفع پر تلفظ کر رہے ہیں. یہ صرف یہ نہ کہنا ہم اس پر تلفظ کر رہے ہیں. تلفظ تو زید زید اس پر میں تلفظ کر رہا ہوں یا نہیں؟ تو اس لفظ پر بھی تلفظ کر رہا ہوں. بات اس لفظ کے تلفظ کی نہیں ہو رہی, اس کے اعراب پر ہم کیا کر رہے ہیں باقاعدہ تلفظ. تو یوں کہیں اس کے رفع پر ہم کیا کر رہے ہیں؟ تلفظ کر رہے ہیں. آگے ضاربن اعراب, سب سے پہلے مرفو کون سا؟ مرفو لفظن. دیکھو ضاربن, دیکھو پڑھ رہے ہیں یا نہیں بھائی؟ پڑھ سن. مرفو لفظن اس میں فاعل. مرفو کیوں؟ کس کے لیے؟ فاعل سے تو پہلے فعل یا صفت کا صیغہ ہونا ضروری ہے. ضاربن سے پہلے کوئی فعل ہے؟ اس سے پہلے کوئی صفت ہے؟ نہیں. پھر بھائی دیکھیے مبتدا آ گیا, مبتدا کس کو چاہتا ہے؟ خبر. اور خبر بھی کیا ہوتی ہے؟ مرفوع. تو یہ خبر ہے, خبر ہے, اور خبر مرفوع ہوتی ہے. تو ضاربن مرفوع لفظن. مرفوع کیوں ہے؟ خبر. اور لفظن کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. ضاربن نصب پر ذرا تلفظ کرو, ضاربن جر پہ کرو. تو دیکھو اس کے اعراب پر باقاعدہ ہم تلفظ کرتے ہیں, تو رفع پر یہاں تلفظ ہو رہا ہے. آگے چلیں بھائی, جب یہ آ گیا اس میں فاعل, اب فوراً کیا چاہیے؟ صفت کا صیغہ جب آ جائے تو اس کے لیے بھی کیا چاہیے؟ فاعل یا نائب فاعل چاہیے. اور یہ کون سا صفت کا صیغہ ہے؟ اس میں فاعل ہے. اور اس میں فاعل کے لیے کیا چاہیے ہوتا ہے؟ فاعل یا نائب فاعل؟ اس میں فاعل کے لیے نام سے پتا چل رہا ہے, اس میں فاعل. اس میں فاعل کا اسناد فاعل کی طرف ہوتا ہے, اس میں مفعول کا اسناد مفعول کی طرف یعنی نائب فاعل کی طرف ہوتا ہے. نام سے ہی پتا چل رہا ہے. تو کون سا صیغہ آیا؟ اس میں فاعل. جب اس میں جب فعل معروف آ جائے فوراً کس کو تلاش کرتے ہو؟ فاعل. تو اس میں فاعل کو بھی جب آ جائے فوراً کس کو تلاش کرو؟ فاعل کو. تو اب اس کا فاعل ہمیں چاہیے. اب فاعل ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی. آگے دیکھ لو کسی اسم کو یہ رفع دے رہا ہے یا نہیں. اگر یہ رفع دے رہا ہے تو فاعل مل گیا, پھر اس میں ضمیر نکالنے کی ضرورت نہیں. اور اگر آگے اس میں ظاہر کوئی نہیں جس کو یہ رفع دے رہا ہو, پھر اسی کے اندر کیا نکالیں گے؟ ضمیر. جی, تو ضاربن مرفوع لفظن اس میں فاعل. آگے ابو کا اعراب, ایک ایک لفظ کا اعراب چاہیے. ابو مرفوع لفظن مضاف, کیونکہ میں نے بتایا تھا جس اسم کے ساتھ بھی ضمیر آ جائے ابوہ, تو جس اسم کے ساتھ بھی ضمیر آ جائے جیسے اس کے ساتھ ہا ضمیر ملی ہوئی ہے تو وہ آپس میں مضاف مضافی لے بنتے ہیں. فعل کے ساتھ ضمیر آئے اس کی بات نہیں کر رہا, اسم کے ساتھ کیا آ جائے؟ ضمیر متصل جڑی ہوئی ضمیر آ جائے تو وہ ہمیشہ کیا ہوں گے؟ مضاف مضافی لے. تو ابو مرفوع لفظان مضاف. مرفوع کیوں؟ شاباش, یہ کیا بن رہا ہے؟ فاعل. کس کے لیے؟ ضاربن اس میں فاعل کے لیے. اور لفظن کیوں کہا؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں بھائی. ابوہ منصوب ہوتا تو پڑھتے اباہ, مجرور ہوتا تو پڑھتے ابیہ. تو اس کا رفع واؤ کے ساتھ آتا ہے اور اس واؤ پر ہم تلفظ کر رہے ہیں, سننے سے ہی دوسرے کو پتہ چل جاتا ہے. تو ابو مرفوع لفظن مضاف, ہا ضمیر, اعراب مرفوع محلن, ہا پر ہم پیش پڑھ رہے ہیں اس لیے. نہیں بھائی نہیں, پہلے لفظ پہ غور کیا کرو, یہ لفظ ہے کیا چیز؟ مضاف الیہ ہے. ہاں اتنا تو پتہ چل گیا, یہ ہا ضمیر مضاف الیہ ہے اور مضاف الیہ نے کیا ہونا ہے؟ ہر حال میں مجرور. مضاف الیہ کیا ہوتا ہے بھائی؟ مجرور دو ہی ہیں دنیا کے اندر, بس یاد رکھنا, ایک مضاف الیہ, ایک جس پر حرف جر داخل ہو. تو یہ مضاف الیہ ہے, لہذا یہ کیا ہوا؟ مجرور. لیکن مجرور تو پھر تین قسم پر ہے, کبھی محلن ہوگا, کبھی لفظن ہوگا, اور کبھی تقدیرن. وہ بھی تو غور کرنا ہے آپ نے.
تو یہ کون سا ہوگا مجرور؟ محلن. کیوں محلن کیوں کہہ رہے ہو؟ ہاں یہ کیا ہے؟ شاباش, یہ مبنی ہے, یہ مبنی ہے, ضمیر ہے, اور ضمیر مبنیات میں سے ہے, اور مبنی کا اعراب کس طرح آیا کرتا ہے؟ محلن. جب آپ کو پتہ چل گیا یہ مجرور ہے محلن, معلوم ہوا جو اس پر ہم پیش پڑھ رہے ہیں وہ اعراب نہیں ہے, وہ اس کی حرکت ہے, کیونکہ مبنی پر تو اعراب ظاہر ہی نہیں ہوتا. تو یہ مجرور محلن مضافن الیہ. آپ کہیں گے ہم اس پر پیش پڑھ رہے ہیں, بھائی یہ پیش اس کی حرکت ہے, یہ اعراب نہیں ہے بھائی, اور ماقبل میں واو تھا اس لیے ہم نے اس پر ضمہ پڑھا ابوہ. اگر ماقبل میں یا ہوتی تو ہم اس کو پڑھتے ابی ہی, پھر زیر پڑھ دیتے اس پر. تو یہ اس کی حرکت ہے, اعراب نہیں ہے. تو کیا ہوا؟ ابوہ مجرور محلن مضاف الیہ. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ فاعل ہوا, کس کے لیے؟ ضاربن کے لیے. جی, اور عامران اعراب بھائی منصوب کون سا؟ لفظن عامران, مرفوع ہوتا تو عامرن, مجرور ہوتا تو عامرین. دیکھا تلفظ سے ہی فرق ہو رہا ہے. تو یہ منصوب ہوا لفظن. منصوب کیوں؟ مفعول بن رہا ہے بھائی. اب اس میں فاعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر, اس میں فاعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر. کیا ہوا؟ فعل ہوتا نا تو جملہ کہتے ہیں ہم, فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ ہو کر خبر. لیکن یہ جو صفت کے صیغے ہیں یہ جملہ نہیں بنتے, یہ مفرد ہوتے ہیں, لیکن ان کے لیے فاعل یا نائب فاعل تو آتا ہے, لہذا ان کو شبہ جملہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تو اس میں فاعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آئی بھائی؟ یہ مبتدا خبر ہے نا, اور مبتدا خبر جملہ اسمیہ ہوتا ہے. اب آپ سے کوئی پوچھے جلدی جلدی مجھے بتاؤ, زیدن کیوں مرفوع؟ مبتدا ہے. اچھا خبر کیا ہے اس جملے کی, اور اس مبتدا کی خبر کیا ہے؟ ضاربن, بلکہ یوں کہو ضاربن ابوہ عمرن. یہ ساری کیا ہے؟ یہ خبر ہے, لیکن بالخصوص اس میں سے پھر ضاربن جو ہے, یوں کہو اس کی خبر ضاربن کیا ہے؟ اس کی خبر ہے. اچھا پھر یہ ابوہ کیوں مرفوع ہے؟ فائل ہے ضاربن کی, لہذا آپ سے کوئی پوچھ لے یہ ابوہ کو رفع کس نے دیا, آپ فوراً کیا کہیں گے؟ ضاربن نے. آپ سے کوئی پوچھے یہ عامران کو نصب کس نے دیا, فوراً کیا کہیں گے؟ ضاربن نے. کس نے؟ ضاربن. دیکھا ضاربن صیغہ صفت کا ہے, لیکن یہ بالکل ضربا جیسا عمل کر رہا ہے. ضربا زیدن عامران, ضربا نے ایک فائل کو رفع دیا, عامران کو کیا دیا؟ نصب. تو جیسے فعل اپنے فائل کو رفع دیتا ہے اور اپنے مفعول کو نصب, صفت کے صیغے بھی وہی عمل کرتے ہیں بھائی. دیکھو اسی ضربا سے ضاربن بنا ہے, تو لہذا اس نے بھی ایک فائل کو رفع دیا اور ایک مفعول کو نصب دیا. کس کی طرح؟ ضربا کی طرح بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب ان دو مثالوں کو دیکھو. پہلی مثال ہے, پہلی مثال میں کون فاعل؟ زیدن. زیدن ایک اسم ہے, اس سے پہلے فعل آیا اور اس فعل کا اس کی طرف اسناد ہے, اس معنی پر کہ یہ فعل اس کے ساتھ قائم ہے, اس پر واقع نہیں. اگلی مثال میں زیدن ضاربن ابوہ عمرن, اس میں فاعل کون ہے؟ اس مثال میں فاعل کون ہے؟ ابوہ. اب ابوہ پہ ذرا نظر رکھو اور وہ تعریف اس پہ لگاؤ. ابوہ ایک اسم ہے اور اس سے پہلے کیا ہے؟ صفت ہے, اور اس صفت کا اس کی طرف اسناد ہے, اس معنی پر کہ وہ صفت اس کے ساتھ قائم ہے, اس پر واقع نہیں. دیکھو ضرب لگانے والا کون ہے؟ ابوہ, زید کا باپ. تو دیکھو وہ ضرب اس کے ساتھ قائم ہے, اس پر واقع نہیں, واقع تو عمر پر ہو رہی ہے یہ ضرب. تاریخ سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اگلی مثال
وما ضرب زید عمرن، ما ضرب زید عمرن، جی ما ضرب ترکیب کرو، ما ضرب فعل، فعل نفی ہے نا، ما نفی کے لیے آتا ہے، تو ما ضرب فعل نفی، اچھا آگے زید اعراب کون سا مرفوع لفظ، شاباش، کیوں مرفوع؟ فاعل بنے گا، اور لفظ کیوں کہا؟ ہم اس کے رفع پر تلفظ کر رہے ہیں شاباش، اور عمرن اعراب بھائی، منصوب لفظ، منصوب کیوں؟ مفعول بن رہا ہے، اور لفظ کیوں کہا؟ اس کے نصب پر ہم کیا کر رہے ہیں؟ نصب پر تلفظ کر رہے ہیں ہم اس کے، فعل تو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، ما ضاربا پٹائی نہیں کی زید، زید نے عمرن، کس کی؟ زید نے عمر کی پٹائی نہیں کی، پچھلے جملے کا بھی معنی کر لو، قام زید، زید کھڑا ہوا، قام زید، زید کھڑا ہوا، اگلے جملے کا بھی معنی کر لو، زید ضارب ابوہ عمرن، زید، ترجمہ کریں بھائی، ترجمہ کریں، ہاں شاباش، دیکھو ضارب ابوہ، اتنا پتا چل گیا، یہ پٹائی زید نے نہیں کی، کس نے کی ہے؟ اس کے ابو نے، اب ترجمہ یوں کر لو، زید ضارب ابوہ عمرن، زید کے پٹائی کرنے والا ہے اس کا باپ عمر کی، یا زید کی پٹائی کی اس کے باپ نے عمر کی، پٹائی کی اس کے باپ نے عمر کی، آگے سنیے، وَكُلُّ فِعْلٍ لَابُدَّ لَهُ مِنْ فَاعِلٍ، ہر فعل کے لیے ضروری ہے فاعل کا ہونا، میں نے بھی آپ کو بتلایا تھا، فعل آتے ہی فوراً کس کو تلاش کرو؟ فاعل کو یا نائب فاعل کو، اب چونکہ صرف فاعل کی بات چل رہی ہے اس لیے نائب الفاعل کو ذکر نہیں کر رہے، کہتے ہیں ہر فعل کے لیے ضروری ہے من فاعل، کس کا ہونا؟ فاعل کا ہونا، ایسا فاعل مرفوع جو ہمیشہ کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا، اس پر رفع آئے گا کیونکہ فاعل پر رفع آیا کرتا ہے، اور مظہر اور کیا ہوگا؟ وہ اس میں ظاہر ہوگا، میں نے آپ کو بتلایا تھا فعل اور صفت کا فاعل جو ہے اس میں ظاہر بھی آ سکتا ہے اور ضمیر بھی آ سکتی ہے، تو ہر کہتے ہیں وَكُلُّ فِعْلٍ لَابُدَّ لَهُ مِنْ فِعْلٍ مَرْفُوعٍ مُظْهَرٍ، ضروری ہے ہر فعل کے لیے ایسے فاعل کا ہونا جو مرفوع ہو اور مظہر ہو، یعنی اس میں ظاہر ہو، کا ذہبا زیدن، جیسے ذہبا زیدن، جی ترکیب کیجئے، ذہبا زیدن، ذہبا فعل، زیدن اعراب بھائی، مرفوع لفظن فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعل، تو ہر فعل کے لیے ایسے فاعل کا ہونا ضروری ہے جو مرفوع اور مظہر ہو، او مزمرین بارزین، یا ضمیر ہو بارزین ظاہر بھائی، بھائی دیکھیے یہ جو ضمیر ہے نا، ضمیر یہ کبھی فعل کے اندر چھپی ہوئی ہوگی، اس کو کہیں گے ضمیر مستطیر بھائی، کیا کہیں گے؟ ضاربا، ضاربا کے اندر کون سی ضمیر چھپی ہوئی ہے؟ ہوا، تو یہ ضمیر ظاہر نہیں ہے، ضاربا یہ تو فعل کا اپنا مادہ ہے، یہ تو فعل کے اپنے حروف ہیں، آگے کوئی ضمیر والا حرف جڑا ہوا ہے نہیں، تو یہ کوئی ضمیر مستطیر، کیا ہوئی؟ ضمیر مستطیر، اور بعض صیغوں کے اندر یہ ضمیر بارز ہوتی ہے، ظاہر یعنی ہوتی ہے، جیسے ضاربا، اگلا صیغہ کیا ہے؟ ضاربا، دیکھو آخر میں یہ الف آ گیا، یہ الف کیا ہے؟ تثنیہ کی ضمیر ہے، تثنیہ مذکر غائب کی، تو یہ ضمیر بارز ہے، یہ چھپی نہیں ہوئی، ضاربا دیکھو سنتے ہی آپ کو پتا چل رہا ہے یا نہیں بھائی، تو یہ ضمیر کون سی ہوئی؟ بارز، بارز کا کیا معنی؟ ظاہر، ظاہر، مستطیر کا معنی چھپی ہوئی، تو فعل کا فاعل، فعل کے لیے فاعل ضرور چاہیے، وہ فاعل اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے اور ضمیر بھی، اور وہ ضمیر بارز بھی ہو سکتی ہے اور مستطیر بھی ہو سکتی ہے،
تو کہتے ہیں ہر فعل کے لیے ایسے فاعل کا ہونا ضروری جو مرفوع ہو اور مظہر ہو، یعنی اس میں ظاہر ہو، او مزمرین بارزین، یا ایسی ضمیر ہو جو بارز ہو، کا ضربتو زیدن. دیکھو ضربتو کے اندر یہ تا ضمیر ظاہر ہے، بارز ہے. او مستطرین، یا وہ ضمیر کیا ہوگی، ضمیر چھپی ہوئی ہوگی، کا زیدن زہابا. دیکھو زہابا کے اندر ضمیر چھپی ہوئی ہے. اب ترکیب کیجئے، ضربتو زیدن، شاباش، ضربتو فعل با فاعل، جب فاعل کی ضمیر فعل کے ساتھ ملی ہوئی ہو تو اس کو تعبیر کیا کریں، فعل با فاعل. اب آپ سے کوئی پوچھے فاعل کیا ہے، آپ کیا کہیں گے، کون سی ضمیر، ہاں اس کو تو نہیں پڑھنا، کبھی بھی تو نہیں پڑھنا. جب ایک حرف پر کوئی چیز اسم مشتمل ہو تو اس کا وہ نام لیتے ہیں جو الف با تا کے اندر ہوتا ہے. تو یہ کون سا ہے، الف با تا میں سے کون سا حرف ہے، تا. تو یوں کہیں تا ضمیر بھائی، تا ضمیر. اچھا اس تا کا مجھے اعراب بتاؤ بھائی، مرفوع لفظاً، شاباش. مرفوع کیوں، فائل ہے، اور فائل ہمیشہ کیا ہوتا ہے، مرفوع. لفظاً کیوں، اس کے رفع پر ہم کیا کر رہے ہیں، تلفظ کر رہے ہیں بھئی، یہ ضمیر نہیں، کیا ہے، یہ ضمیر ہے، کیا ہے، اور ضمیر کس میں سے، مبنیات میں سے، کس میں سے، اور مبنی کا اعراب کس طرح آتا ہے، محلن. تو مرفوع ہے محلن، یہ ضربتو میں تا ضمیر مرفوع محلن. اچھا پھر اس پر یہ پیش کیوں پڑھ رہے ہیں، ابھی جواب میں نے دیا تھا ابھی چند منٹ پہلے، ہاں یہ اس کی کیا ہے، حرکت. اگر یہی صیغہ ہوتا ضربتی زیدن، ضربتی زیدن، دیکھو مؤنث کا صیغہ میں لے آیا، تو کیا ترکیب کرتے، ضربتی فعل با فاعل، اس کے اندر تا ضمیر، تی ضمیر نہیں کہنا، ہاں تا ضمیر، اس کا فاعل، اعراب کیا ہے اس کا، تا کا مجرور محل، پھر وہی بات، پھر وہی بات، مجرور کیوں، جب آپ نے کہہ دیا یہ فائل ہے بات ہی ختم ہو گئی، جیسی آپ نے کہا یہ فائل ہے فوراً ایک اور بات پتہ چل گئی، اعراب کیا ہے، یہ رفع ہی ہے، ہر حال میں اس کی حرکت کو چھوڑ دیں آپ، کس تو جیسی آپ نے کہا یہ تا ضمیر کیا ہے، فائل، تو کیا پتہ چل گیا، مرفوع ہے. اب غور کرو مرفوع کون سا ہے، محلن ہے، تقدیرن ہے، یا لفظن ہے، اب غور کرو، معرب ہے یا مبنی ہے، دیکھا تو یہ مبنی ہے، تو کیا کہیں گے، مرفوع محلن ہے. اور یہ جو تا کے نیچے زیر تھی وہ کیا ہے، وہ اس کی حرکت اعراب نہیں ہے. اور اسی طرح ضربت میں یہ تا پر جو پیش ہے یہ کیا ہے، حرکت ہے. اور زیدن کیا ہے، اعراب منصوب لفظن مفعول، تو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہوگا. ترکیب سمجھ میں آ گئی. اور جیسے زیدن ذہبا، اس کی ترکیب کرو جلدی سے بھائی، زیدن مبتدا، ذہبا ذہبا فعل با فاعل، شاباش. اب جب فعل آ گیا فوراً کس کو تلاش کرو، فاعل آگے کوئی لفظ ہے نہیں، پھر کیا کریں گے، اسی کے اندر ہوا ضمیر، اعراب اس کا بھی بتاؤ، جو بھی اسم آتا جائے اس کا اعراب نکالتے جاؤ، چاہے ضمیر ہے چاہے کچھ بھی ہے. مرفوع محل، مرفوع کیوں، فائل ہے، محلن کیوں، مبنی ہے، شاباش. اور وہ ہوا ضمیر کس کو راجے، زید کو. فعل اپنے فائل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے بھائی، تو معلوم ہوا ہر فعل کے لیے فائل کا ہونا ضروری، اور وہ فائل ہمیشہ مرفوع ہوگا، اور وہ اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے، ضمیر بارز بھی ہو سکتا ہے، اور ضمیر مستطیر بھی ہو سکتا ہے. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.